बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा। और रात गई जी, सिस्टम लपेटने की धमकी मिल गई है जी, बल्कि मार्शल्लाह की धमकी मिल गई है। और जो कॉम्प्रोमाइज़ थे बिलावल साहब जो कर रहे थे, और अपनी वालदा की राइटिंग के ऊपर, और मुस्लिम लीग नून जिस तरीके के कॉम्प्रोमाइज़ कर रही थी, उन तमाम के पीछे है क्या, कौन सा हाथ है, वाज़ेह तौर पर बिलावल भुट्टो साहब ने बता दिया कि आप मार्शल्लाह के लिए बिल्कुल तैयार रहें। और बाकायदा ताकतवरों का माइंडसेट बताया बिलावल साहब, कितने कॉम्प्रोमाइज़ हैं, वो खुद इस चीज़ का आगाह कर रहे हैं। और फिर एक बार फिर से बॉल इमरान खान साहब की कोर्ट में आ गई है जी। जिसको ये रेलिवेंट कह रहे थे वो सबसे ज़्यादा रेलिवेंट है। और आज एक अहम मुलाकात डयाला जेल खुलने जा रही है जी, और उस मुलाकात की कुछ अपडेट मैंने आपको देनी है। और गेम ऑन है जी मुकम्मल तौर पर। और फैसल वाडा साहब कह रहे हैं कि जिन्होंने मुझे कहा है वो कहते हैं फिक्र नहीं करो, हम बंदे पूरे कर देंगे। तफसील बड़ी इंटरेस्टिंग है, सारी आपके सामने रखने जा रहा हूँ। सबसे पहले रात से ही काम शुरू हुआ, गेम उल्टी हुई रात को, और अच्छी बदली खासी तगड़ी हुई। जहां अचानक से मौलाना फजल रहमान साहब से मुलाकातें कर रही है पीपल्स पार्टी नून लीग, रात को एक के बाद एक। इस दौरान खबर आ गई जी अचानक कि वफाकी कबीना का इजलास तलब कर लिया गया 7:30 बजे। वफाकी कबीना का इजलास का मतलब ये है कि आईनी मुसविदा वहाँ से पास होने जा रहा है। पहले खबर ये पहले दे चुके थे कि सेनेट में हम लोग पास कर देंगे एक एवान से। सेनेट का इजलास दूसरी तरफ जारी था। खबर आई कि काबीना अब तरामी मंजूर करा ली जाएगी। तो ये सब चीज़ें चल रही थी। और फिर उसके बाद सेनेट से मंजूर करा ली जाएंगे भाई। राना सनाउल्लाह साहब और सदीकी साहब ये तमाम ये बातें तो कंफर्म कर रहे थे। अच्छा जी, उससे पहले पार्लिमानी कमेटी मुसविदा पहले ही मंजूर कर चुकी थी। तो सारे इंसिडेंट, सारे मामला जो थे ना, वो एक साथ इकट्ठे हो गए भाई। पार्लिमानी कमेटी मंजूर कर गई 7:30 बजे अचानक, जहां मौलाना साहब को आराम किया था उस दौरान अचानक काबीना का इजलास आ गया कि जी काबीना का इजलास 7:30 बजे बैठ रहा है। फिर सेनेट का इजलास उधर बुला लिया गया। तो यानी सारी सीक्वेंस थी, इधर कमेटी ने पास किया, इधर काबीना से मंजूर हुआ, इधर सेनेट में पेश हुआ, ये सब चल रही थी। मगर गेम बदली सर, और पूरा जिसे कहते थे अच्छा खासा पक्का शो इन्होंने कराया और कराने जा रहे थे। और लग भी ऐसा रहा था जैसे हुकूमत के ऊपर अच्छी खासी एक हैजानी कैफियत तारी हो चुकी है। और वो जिसे कहते हैं ना रूहानियत में लफ्ज़ हाज़िरी हो जाना, यानी इंसान के अंदर से अचानक ना जब कोई ख़ास कलाम पढ़ा जा रहा है तो उसके अंदर से वो चीज़ बोलना शुरू होती है जो उसके अंदर तारी होती है। तो बाकायदा लग रहा था कि हुकूमत खुद नहीं, अंदर से कोई और बोल रहा है। कोई और बोल रहा सुन लेना सर, हाज़िरी समझ जाए आपका मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो खैर अचानक से पता चला जी सेनेट का इजलास आज सुबह 11 बजे तक के लिए मुलतवी कर दिया गया। कितनी पक्की चीज़ें सारी, प्राइम टाइम मीडिया ये वो सब पकड़ के बैठ गए जी। और फिर पता चला जी वफाकी काबीना का इजलास भी मुलतवी हो गया, वो भी आज सुबह जारी पता 11 बजे, तो 11 बजे से पहले के लिए रख दिया गया। तो एक कोशिश की है, मुलतवी किया गया। बताया जा रहा है कि कोशिश पूरी की जा रही है, जो लोग आगे पीछे हैं। और फिर ये पूरा माहौल था, रात को रिवड़ की तरह उनको खींच के लेके भी आया गया सेनेट की इमारत के अंदर, और वो तमाम लाए गए। सेनेट में जैमर्स लग गए, और फ़ोन बिल्कुल किसी के साथ कोई रब्ता ख़त्म हो गया। और गैर मामूली हरकत व सकनात बड़ी पुरसरार किस्म की थी, मतलब अच्छा खासा असेब लग रहा था। मतलब वो बंदे भी लाए गए जिन बंदों का अरेंजमेंट किया गया था, और जिनका मौलाना फजल रहमान साहब ने भी जिक्र किया था कि अगर आपने डराया धमकाया तो फिर हम आपको बताएंगे, तो अगर आपने ताकत इस्तेमाल की तो हम आपको बताएंगे। शायद एक बार फिर से कोशिश की कि मौलाना फजल रहमान साहब को शामिल करना है, तो इसलिए आज तक के लिए तमाम मामला मुलतवी किए गए हैं। और किस तरीके से किए गए हैं सुन लें। आज इमरान खान साहब आखिरी कोशिश करेंगे जी, इमरान खान साहब से बात होगी। कल बिलावल भुट्टो साहब जब बैरिस्टर गौहर वगैरह मौलाना फजल रहमान साहब के साथ है, तो बिलावल भुट्टो साहब भी हैदराबाद जा रहे थे ना 18 अक्टूबर की उस याद को मनाने के लिए जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान आई थी। तो उनके काफ़िले पर खुदकुश हमले हुए थे जिसमें 170 अफराद शहीद हुए थे। तो उन्हें जाने से पहले ना बैरिस्टर गौहर को कहा कि आप इमरान खान साहब से मशवरा करें इस आईनी तरमीम के मुसवदे पर, मैं आपकी मुलाकात अरेंज करवाता हूँ, मनाएं इमरान खान साहब को।
تو بلاول بھٹو صاحب نے انتظام کیا، پھر انہوں نے جلسے میں بتایا بھی آگے چل کے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ بیرسٹر گوہر جو ہے نا، ان کو بھی کہا کہ اب ترمیم میں اور آپ کے کنسنسس ہمارے ہو چکے، اب بانی پی ٹی آئی سے اب بات کر لیں۔ تو آج یہ 5 رکنی کمیٹی ہے جو آج عمران خان صاحب سے ملاقات کرے گی، عمران خان صاحب کو بتائے گی اس سارے معاملے پر کیا بات ہوئی، ان کو سارا بریف کیا جائے گا، مولانا فضل الرحمان سے کیا بات ہوئی، مسودہ کیا ہے، کہاں کس پوزیشن پہ کون سی چیزیں ہیں۔ مطلب آخری گیم پھر عمران خان صاحب کے کورٹ میں آ گئی۔ وہ عمران خان صاحب جن کو یہ ارریلیونٹ کہتے تھے، اس سسٹم کا سب سے ریلیونٹ آدمی وہ ہے، وہ عمران خان صاحب جس کو کہا جا رہا ہے کہ وہ جیل کے اندر ہے، وہ کسی چیز میں اب نہیں ہے۔ بھائی سب سے بڑی 26ویں آئینی ترمیم کے لیے اگر نوڈنگ چاہیے تو آپ کو عمران خان صاحب سے ہی چاہیے، اور وہ عمران خان صاحب ہی دیں گے۔ اچھا، یہ جتنے ارریلیونٹ سمجھتے تھے عمران خان، اتنا ہی ریلیونٹ ہے، اسی کے ہاتھ سے جا کے ہوگی۔ حتمی رائے عمران خان صاحب کی ہے، تبھی جا کے یہ ترمیم ہوگی۔ اس دوران جے یو آئی کے جب یہ باتیں ہو رہی تھی، جے یو آئی کے امیر جو ہیں، نائب امیر ہیں عبدالغفور حیدری، انہوں نے تو تقریر کی اسمبلی کے فلور پہ، تو کمال ہی کر دیا۔ انہوں نے لفظ استعمال کیے جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ جے یو آئی کے ساتھ کیا ہو رہا ہے بیچ میں۔ عبدالغفور حیدری صاحب کہتے ہیں، خطاب کرتے ہیں، بہت ہیوی خطاب تھا، وہ کہتے ہیں کہ جبر کیا ہے، یہ جبر کس قسم کا ہے آپ کا، زبردستی ترمیم نہیں کر سکیں گے، زبردستی کی تو آپ دیکھیں گے کہ سڑکوں کو بھر دیں گے، بیٹھ کر نکالیں۔ آپ شاید سمجھتے ہیں کہ طاقت مسئلے کا حل ہے، اس طرح مسئلہ حل نہیں ہوگا، زبردستی نہیں کر سکتے۔ پھر اس کے بعد پھر عمران خان صاحب، وہ زبردستی والا مان، پھر عمران خان صاحب کی یہ ملاقات جو آج کی ہے وہ ارینج کرائی گئی ہے، یہاں یہ چیز ہے۔ اچھا، اس دوران نا آپ کو پتہ ہے بڑے باخبر آدمی ہیں فیصل باڈا صاحب، انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی، ایک ویڈیو پیغام بھی دیا، اس کا لبا یہ تھا کہ نمبر بھی پورے ہیں ہمارے پاس اور نمبری بھی پورے ہیں، اور گھبرانے اور پریشان ہونے والی بات کوئی نہیں، سب کچھ پورا ہے۔ آپ دیکھیں گے ترمیم بھی ہو جائے گی اور 1-2 دنوں میں معاملہ ختم ہو جائے گا۔ مطلب فیصل باڈا صاحب جہاں سے لاتے ہیں بات، جہاں بیٹھتے ہیں، جہاں سے میسج لاتے ہیں، تو انہوں نے کہا ہوگا کہ جناب آپ ہی پھر پورے کر کے دیں، تو وہی پورے کر کے دے رہے۔ بقول مولانا فضل الرحمان صاحب کے، ایک مسودہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا ہے، ایک مسودہ اپوزیشن کا، یہ تیسرا مسودہ جہاں سے آتا ہے نا، وہاں سے سارا معاملہ خراب ہوتا ہے۔ تو بہرحال جنہوں نے فیصل باڈا صاحب کو کہا کہ جا کے کہہ لو، پھر وہی میرا خیال ہے پورا کرا کے دیں گے اس آئینی مسودے کے تمام ووٹ ڈالنے والے جتنے بھی کمپوننٹس ہیں، ان تمام کو اکٹھا وہی کریں گے، ادھر فرام سینٹ اور ادھر فرام قومی اسمبلی۔ اصل معاملے کی طرف میں آتا ہوں، جو میرے لیے جس نے بڑی تکلیف جو میرے کان کھڑے کر دینے کے لیے کافی تھا، اور جہاں گوٹ پھنسی ہوئی ہے، جہاں صحیح معنوں میں پھنسی ہے۔ بلاول بھٹو صاحب نے بتایا کہ معاملہ کہاں پھنسا ہے۔ تقریر تھی جی، وہ خطاب تھا ان کا جلسے سے، اور میں نے بولا کہ ثانیہ 18 اکتوبر کی برسی تھی، اور اس برسی کے سلسلے میں بلاول صاحب کا بالکل مختلف روپ تھا۔ یہ بلاول بھٹو، جمہوریت پسند بلاول بھٹو نظر ہی نہیں آ رہا تھا، اور بلکہ وہی جو میں نے شروع میں بولا، بلاول بھٹو کم اور وہ حاضری نظر آ رہی تھی بلاول بھٹو کے اندر، جو بول رہا ہے جس نے دنوں سے ان کو چابی بھری ہوئی ہے، جو بلاول بھٹو کا صاحب کا صحیح معنوں میں جسے کہتے ہیں نا موکل بن چکا ہے، جو کچھ بھی ہے، تو وہ حاضری باقاعدہ بول رہی تھی۔ کیا کہتے ہیں اپنے لوگوں سے حیدرآباد میں، نے کہا اسلام آباد سے واپسی پر دوبارہ حیدرآباد آؤں گا تو آئینی بینچ بنا کر آؤں گا۔ میں چاہتا ہوں کہ یہ کام اپوزیشن کے ساتھ مل کر کروں، اسلام آباد کے ساتھ اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ آخری کوشش کروں گا، اسلام آباد جا کے اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ آخری کوشش کروں گا۔ اگر میری کوشش ناکام رہی تو پھر سب کو پاکستان کی جمہوریت کے لیے دعا مانگنی چاہیے۔ بلاول صاحب ماشاء اللہ کی دھمکی دے رہے ہیں، یعنی بلاول صاحب کو ہی ماشاء اللہ کی دھمکی کہیں سے ملی ہے، جس کی بنا پر وہ کہہ رہے ہیں کہ سب کو پھر پاکستان کی جمہوریت کے لیے دعا مانگنی چاہیے اگر میری کوشش ناکام ہوئی تو۔ اگلے نے یہی کہا بلاول صاحب ہے پورا کر دے تو ٹھیک ہے، نہیں تو ماشاء اللہ سے ریڈی رہو، آپ کی بھی ٹکٹ بھی ختم، جس ٹکٹ کو دینے کا ہم نے آپ سے وعدہ کیا تھا۔ انہوں نے کہا اگر اپوزیشن اتنے سارے کمپرومائزز کے ساتھ ہمارا ساتھ نہیں دیتے، یعنی ہم نے اتنے کمپرومائزز کیے ہیں اپوزیشن کے لیے اور اگلوں کے لیے، اگر اتنے زیادہ سارے کمپرومائزز کے ساتھ ہمارا ساتھ نہیں دے سکتے تو ہم مجبور ہوں گے کہ نون لیگ کے ساتھ مل کر قانون سازی کرنا پڑے گی۔ اپوزیشن میرے لیے راستہ بند کر دیے تو متنازع راستے پہ میں چلنا پڑے گا۔ متنازع راستہ بلاول صاحب ماشاء اللہ کا بتا رہے ہیں، متنازع راستہ وہ بتا رہے ہیں جس کا ذکر مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا تھا کہ آپ ہم سے دھوس دھاندلی کے ساتھ یہ سب کام کرانا چاہ رہے ہیں، اور غیر آئینی راستہ وہی جو میں کہتا ہم مجھ سے بدماشی کریں گے تو میں آپ کو بتاؤں گا بدماشی کسے کہتے ہیں، مطلب بندے توڑیں گے۔ وہ کہہ رہے ہیں میں 2/3 میجورٹی لے کے آؤں گا، تو 2/3 میجورٹی کے ساتھ اس کا مطلب یہ پی ٹی آئی کے سینیٹرز کو یا ان کے گھر والوں کو، بچوں چچوں کو اٹھا کے لالچ دے کے اغوا کر کے جو بھی کچھ کر کے کسی کی جو واقعات سارے ہوئے ان سب کو بلاول صاحب کہتے ہیں کہ پھر میں ایسے کر کے 2/3 میجورٹی لے کے آؤں گا، اور
بلاول صاحب نے پوری سوچ، جی ہاں طاقتوروں کی پوری سوچ اور اس پورے سسٹم کو ننگا کیا ہے، اور یہ بلاول صاحب پاکستان کے وزیر اعظم بنیں گے۔ اتنا کمزور آدمی، کروڑ درجہ اچھا ہے جو بندہ جیل میں بیٹھا ہوا ہے، ان سے کروڑ درجہ اچھا ہے۔ تو بلاول صاحب سیدھی سیدھی دھمکیاں عوام کے سامنے دے رہے ہیں کہ یہ ہوگا، اور انہیں کہا میں 2/3 میجورٹی پوری کریں گے۔ کیسے پوری کریں گے؟ بندے خریدیں گے، توڑیں گے، ماریں گے، کیا کریں گے؟ ایسے ہی کریں گے نا۔ اچھا، تو یعنی وہ بتا رہے ہیں کہ آئینی ترمیم کے لیے ہر جائز اور ناجائز کریں گے، سب کچھ کریں گے۔ انہیں تو یہاں تک کہا ہم آئینی عدالت بھی بنا دیں گے۔ تو پھر وہ اسی مسودے پہ عمل ہوگا جس مسودے کو پہلی ایک را فارم میں 15 ستمبر کو لایا گیا تھا، اور اس کے جب نکات آپ کے سامنے آئیں گے لگ پتہ جائیں گے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں جی۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔